اچھے لہجے میں قرآن پڑھنے کی کوشش کریں. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو توفیق دے. یہ بھی دین میں انتہائی افضلیت والا عمل ہے. نبی علیہ السلام کی حدیث ہے کہ ما اذن اللہ لشیئن اذنہ لنبی یتغنی بالقرآن. اللہ تعالیٰ جس شوق سے, جس محبت سے اپنے نبی کی قرآن کی تلاوت سنتا ہے, اس محبت سے اور کوئی چیز نہیں سنتا. تو اللہ تعالیٰ اچھے لہجے سے ہمیں قرآن پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے.